بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کریں۔ آپ کو بتائیں کہ سابق وزیر اعظم اور پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے لانگ مارچ کے دوران 6 سوالوں کے جواب مانگتے ہوئے کہا ہے کہ اگر نیوٹرل اور غیر سیاسی ہونے کا فیصلہ کر لیا ہے تو کیا چیز آپ کو صاف اور شفاف الیکشن کرانے میں روک رہی ہے۔ گکڑ منڈی میں پاکستان تحریک انصاف کے لانگ مارچ سے خطاب کرتے ہوئے سابق وزیر اعظم نے کہا ہے کہ 20 سے 25 سال کھیلوں کی گراؤنڈز میں دنیا کی ٹاپ ٹیموں کا مقابلہ کیا ہے۔ اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے لوگ سن لیں، نواز شریف جنرل جلانی کے گھر سریا لگاتے لگاتے وزیر اعلیٰ بن گیا تھا۔ میں 26 سال سے مقابلہ کر کے ادھر پہنچا ہوں۔ میچ کے دوران ہی کپتان کو پتہ چل جاتا ہے کہ وہ میچ جیت گیا ہے۔ پاکستانیوں، ہم اللہ کے فضل سے پاکستان کا میچ جیت چکے ہیں۔ اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے لوگوں کے پاس کچھ نہیں، ان کی کام پہ ٹانگ رہی ہیں اور پسینے آ رہے ہیں۔ مجھے پہلی دفعہ پاکستان میں حقیقی آزادی نظر آ رہی ہے۔